दिग्गज ये कह रहे हैं कि इलेक्शन इस बरस नहीं होता, कर लो जो कर। आईजी के मुताबिक इमरान रियाज पंजाब में ही नहीं है। अगर ये हुआ तो बंदा गायब है, आप पूछ रहे हैं अगर। फिर उसके बाद जो है वो अदालत ने आज इमरान रियाज खान को पेश करो ये कहते हैं। आप कह रहे हैं जी छोड़ दिया गया, वो जिनके साथ गया वो उनको जानता है। अदालत पूछ रही है वो फुटेज कहाँ है, वो ढूंढ रहे हैं, चला रहे हैं, ला रहे हैं, देख रहे हैं, वो फुटेज गायब है। अलग की स्क्रीन पर एक और खबर के साथ मुबशरा अलवी और तारिक मतीन। आज हम जिस खबर पर बात करेंगे वो ये है कि इमरान रियाज आज भी अदालत में पेश नहीं किए जा सके। इस पर बात करने से पहले कुछ कमेंट्स हम शामिल कर लेते हैं। लाला रुख कहती हैं कि गवर्नमेंट को दहशतगर्दों ने लीव दी है क्योंकि इलेक्शन इसलिए नहीं हो सकते कि सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं। बिल्कुल ठीक है लाला रुख, ज़हीन कमेंट है आपकी, जीती रही है। शाहिद नज़ीर साहब कहते हैं कि अब्दुल सत्तार तारिक मतीन साहब के ज़ेर साया बहुत आगे निकलेगा इंशाल्लाह। अच्छी बात है, तेज़ जा रही है। लुबना ज़फ़र कहती हैं कि आसमा शिराजी ने एक औरत होते हुए बुशरा बीबी के बारे में लग़वियात नहीं लिखी। मैंने उनसे ये पूछा भी था, ख़ुद भी पूछा था, तो उनका ये कहना है कि जो चीज़ें उन्होंने लिखी थी वो उनमें से बहुत सी चीज़ें हुई थी और बाज़ चीज़ें इस्तियारतन थी और वो स्पेसिफिकली बुशरा बीबी के बारे में नहीं थी, ये उन्होंने ख़ुद कहा था मुझे। अंसारी 124 कहते हैं कि तारिक भाई आसमा ने मतिउल्लाह जान के प्रोग्राम में ख़ुद एतराफ़ किया कि सरकारी हज किया है उन्होंने और हज में जितने अखराजात हुए वो वापस करने की ऑफ़र भी की थी। बिल्कुल ठीक है, ये प्रोग्राम मौजूद है। जो मैंने बात की थी कि मैंने वो डॉक्यूमेंट्स देखे हैं और चीज़ें हैं, वो फिर हो चुका, इसलिए मैं आपको उसकी बुनियाद पर बता रहा था। तारिम अनवर ने कहा है कि तारिक मतीन के बगैर ये दोनों बगैर शुगर की चाय लग रही। अच्छा गुड, चलिए आप लोग जो है वो थोड़ी सी शुगर ऐड करें और इनकी शिकायत दूर करें। नवीद मिर्ज़ा कहते हैं कि बाकी सब बातें एक तरफ, आप जिस तरीके से अपने अल्फाज का, अपने जुमलों का मुहासबा करते हैं और जिस एहतियात से काम लेते हैं, यकीनन आप मुझ जैसे कई पब्लिक स्पीकर्स के लिए मिसाल और इंस्पिरेशन हैं। इस अमली तहम्मुल और तदब्बुर का शुक्रिया। मुबशिरा की तारीफ़ करने का बहुत बहुत शुक्रिया। आप ये अच्छा नहीं, ये आपके लिए कह रहे हैं, चलें जीते रहिए, शुक्रिया। नेचुरल ग्राफिक वीडियोस कहते हैं कि मुझे लगता है कि आवाम को एक फैसला कुन जंग लड़नी पड़ेगी। इमरान या पीटीआई पुरअमन एहतजाज करे भी तो इन डाकुओं का क्या? 13 महीने हो गए हैं, इन लोगों ने आवाम के लिए कौन सी कानून साजी की है? ये लोग अपनी चोरी बचाने के लिए आधी रात को भी इकट्ठे हो जाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही, ये इकट्ठे हुए थे। मोहसिन नकवी साहब भी हमें उसमें नजर आए थे, वो कैमरे के आगे यूं करते हुए निकले थे। तो ये काम तो इन्होंने किया है, इससे कौन इनकार कर सकता है। और फिर उसके बाद ये काम तसलसल के साथ जारी है और अब तो बड़े दिग्गज ये कह रहे हैं कि इलेक्शन इस बरस नहीं होता, कर लो जो करना है। सर खबर पर आते हैं। आईजी के मुताबिक इमरान रियाज पंजाब में ही नहीं है, तो इमरान रियाज साहब ने कौन सी सुलेमानी टोपी ओढ़ ली है जो पुलिस को वो नज़र नहीं आ रहे? पुलिस देखना ही नहीं चाहती, इसलिए नज़र नहीं आ रहे। और ये जो पुलिस बार बार कहती है कि हमें मतलूब नहीं था, हमने गिरफ्तार नहीं किया, तो एक तो खैर गिरफ्तार किया, लेकर गए, वो नज़र आ गया। फिर वो ये कहते हैं कि ये जो MPO वाले ऑर्डर थे ये थे, फिर उसके बाद छोड़ दिया था। एक अजीब मजाक हो रहा है अदालत में और ये मजाक जो है ये मुसलसल जारी है। अब जो ताज़ा तरीन अदालत ने, भट्टी साहब की अदालत ने ये कहा है वो क्या है कि मैंने सारा रिकॉर्ड रख लिया है। अगर किसी की अगर एक तो ये जो अगर है ना, अगर ये हुआ तो बंदा गायब है, आप पूछ रहे हैं अगर। एक जीता जागता इंसान, 4 बच्चों का बाप, एक फैमिली का ब्रेड विनर, वो गायब है। एक बड़ा सहाफ़ी इस मुल्क का गायब है और आप पूछ रहे हैं अगर किसी का कसूर हुआ, एक और मौका देता हूँ, अगर इमरान रियाज खान को कुछ हुआ, किसी की मुआफ़ी नहीं होगी, एक और मौका देता हूँ। अब ये जो एक और मौका है ना, ये आपने सड़क पे देखा जब लड़ाई हो जाती है, गाड़ी टकरा जाए, बाइक टकरा जाए या कुछ बहस हो जाए, तो उसके बाद 2 लोग आमने सामने आते हैं, कहते हैं फिर तू हाथ लगा, फिर दूसरा कहता है तू हाथ लगा, अगर तूने हाथ लगाया ना मैं तेरी, तो कहता है अगर तूने हाथ लगाया ना मैं तेरी। फिर उसके बाद जो है उनको लोग छुड़वाते, कहते तू हाथ तो लगा। मतलब ये जो काम है
یہ آپ ان پہ چھوڑ دیں جو سڑک پہ کر رہے ہیں, بچے کر رہے ہیں, جذباتی لوگ کر رہے ہیں, ان پہ چھوڑ دیں. یہ عدالت کا کام ہے. اگر اب تک کتنی بار عدالت نے یہ اگر دیا ہے, آپ کو اندازہ ہے. عمران ریاض خان غائب ہو گئے, فیملی نے عدالت سے رجوع کیا, عدالت نے پولیس کو کہا بتائیں کدھر ہے. پولیس نے کہا کہ بتاتے ہیں. پھر اس کے بعد 4 بجے کی مہلت, پھر اس کے بعد 6 بجے کی مہلت, پھر اس کے بعد 48 گھنٹوں کی مہلت, پھر اس کے بعد کل صبح پیش کریں, پھر اس کے بعد ہفتے کے دن تک کی مہلت, پھر اس کے بعد جو ہے وہ عدالت نے آج عمران ریاض خان کو پیش کرو یہ کہہ دیا. ٹھیک ہے, پھر آج صاحب جو ہے وہ اپنے دونوں خالیات ہلاتے ہوئے آ گئے کہ جی نہیں ہے ہمارے پاس. مطلب یہ سننے کے لیے. اور پھر عمران ریاض خان کے گھر کی جو سی سی ٹی وی فوٹیج آئی ہے, دروازہ کودا, ایک آیا, دوسرا آیا, دروازہ کھولا, سب اندر آ گئے, پورے گھر میں گھوم رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے ایک سسٹر ایجنسی نے کہا تھا, اس سسٹر ایجنسی کے کہنے پر ہم نے گاڑیاں دی تھیں اور ہم نے یہ کیا تھا, اور ہم نے ان کے لیے کیا تھا. آئی جی صاحب جو ہیں اب یہ کہہ رہے ہیں کہ نہ وہ کسی ایجنسی کے پاس ہے. آئی جی صاحب یہ کہہ رہے ہیں وہ پنجاب میں بھی نہیں ہے. پنجاب میں نہیں ہے کی ریزن کیا ہے؟ کیونکہ عمران ریاض خان کی ان کے نمبر سے یہ ہے نا, اس سے لوکیشن ٹریس ہوگی. تو عمران ریاض خان کی ان کے نمبر سے لوکیشن ٹریس نہیں ہو رہی. تو وہ کہہ رہے نہیں, اب یہ آپ مکمل بند کر دیں. ٹھیک ہے, تو پھر لاپتہ ہو گیا, مطلب بندہ لاپتہ ہو گیا. آپ کہہ رہے ہیں جی چھوڑ دیا گیا, وہ جن کے ساتھ گیا وہ ان کو جانتا ہے. آپ کا کیا خیال ہے, سامنے 4 سے 5 لوگ موجود ہوں گے تو بندہ کیا کہے گا میں نہیں جا رہا. بالکل. ایک بندہ وہ سیالکوٹ کی پولیس سے نکلے گا, نہتا کہ وہ صحافی ہے نا, کیا کرے گا؟ اس کے ہاتھ میں مطلب وہ عزیر بلوچ تھوڑی ہے, وہ بابا لاڈلا تھوڑی ہے, رحمان ڈکیت تھوڑی ہے, وہ فہیم کمانڈو, مصطفیٰ بکرا, کامران مادھوری اور پتری اجمل پہاڑی, وہ تھوڑی ہے. مطلب آپ نے اس کو بی ایل اے والا سمجھا ہوا ہے. تو وہ جب اس کو آپ ایک بار لے گئے وہ چلا گیا, وہ بیگ ویگ دے کر چلا گیا, کندھے پر موجود بیگ اتار کے چلا گیا. پھر آپ نے اس کو ایک جگہ سے چھوڑا, سامنے کچھ لوگ کھڑے ہوئے ہیں, وہ پھر چلا گیا. وہ کیا کرے گا؟ تو گرفتار ہو گیا. عمران ریاض کی پیشی کے لیے عدالت کتنی سنجیدہ ہے, اور کیا عدالت اتنی ہی بے بس نظر آ رہی, اتنی ہی بے بس ہے جتنی وہ نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے میں آپ سے عرض کروں کہ عدالت کو اب تک اس معاملے میں ایک بار مہلت یا شاید دوسری بار مہلت دے دینی چاہیے تھی. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, بندہ بازیاب نہیں ہوتا تو پھر عدالت جس کو کہتی ہے بازیاب کرو, اس کو عدالت سسپینڈ کر دیتی ہے. صحیح, بالکل. کیا عدالت نے یہ کیا؟ نہیں کیا. کیا عدالت نے اپنے اختیارات کا استعمال کیا؟ نہیں کیا. عدالت نے کہا تھا ایک فوٹیج ہے جس میں عمران ریاض خان باہر نکل کر ایک گاڑی کی طرف جاتے ہوئے بیٹھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, یہ فوٹیج سیل کر دیں. وہ فوٹیج غائب ہے. عدالت پوچھ رہی ہے وہ فوٹیج کہاں ہے, وہ ڈھونڈ رہے ہیں, چلا رہے ہیں, لا رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, وہ فوٹیج غائب ہے. وہ فوٹیج سوشل میڈیا پر تو پڑی ہوئی ہے, پھر عدالت نہیں, وہ جو فوٹیج ہے جو سوشل میڈیا پر ہے وہ عمران کے گھر کی فوٹیج ہے جو وہاں پر آئے تھے لاہور میں. لیکن وہ والی فوٹیج جو عدالت میں چلائی گئی تھی وہ غائب ہے. اب وہ سوشل میڈیا پر, وہ والی فوٹیج تو سوشل میڈیا پر بھی نہیں. یہ تو جو سیالکوٹ ایئرپورٹ پر گرفتاری کی فوٹیج تھی وہ ہمارے پاس ہے. عمران ریاض خان کی وہ فوٹیج جس میں سیالکوٹ پولیس کہتی ہے ہم نے چھوڑ دیا, اور چھوڑ دیا بس سامنے لوگ موجود تھے مزید لے جانے کے لیے, وہ فوٹیج غائب ہے. عدالت پوچھ رہی ہے, عدالت نے اب تک کچھ بھی نہیں کیا. آئی جی صاحب جو یہ باتیں کر رہے ہیں, آئی جی صاحب بتائیں نا کہ کہاں ہے عمران ریاض خان. اس سوال کا جواب آپ کی پولیس کے پاس تھا تو پھر اس کے بعد آگے کہاں دیا ہے, کچھ نہیں پتا. شہریوں کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری ہے, تو کیا ریاست اپنے شہریوں کے تحفظ میں ناکام ہو گئی؟ دیکھیے یہ تو ہم نے بار بار دیکھا ہے نا, یہ تو صرف عمران ریاض خان کی کیا بات کریں, یہ آپ کو ہر طرف نظر نہیں آتا. اور پولیس کی ترجیحات کیا ہوتی ہے. مطلب اگر بس چھوڑ دیجئے کراچی کو, کراچی تو شہر بے امان, یہاں پر تو ہم لوگ مرتے ہیں. آپ اسلام آباد دیکھیے پچھلے کچھ 48 گھنٹوں میں خاص طور پر, اور پچھلے کچھ 2-4 مہینوں میں کیا ہوا ہے, بالکل اسی طرح جس طرح کراچی میں یہ واقعات ہوتے ہیں, اب ایسے واقعات اسلام آباد راولپنڈی میں مسلسل ہو رہے. گن پوائنٹ پہ موبائل, والیٹ, چیزیں چھین لی, شارٹ ٹرم کڈنیپ کیا, کہیں لے گئے کسی ATM تک اور لے جا کے اس کے بعد مزید کارڈ بھی خالی کروا لیا.
یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور ترجیحات کیا ہیں آپ وہ دیکھ سکتے ہیں. ترجیحات یہ ہیں کہ علی محمد خان باہر آیا اور علی محمد خان کو کہا چل بیٹھ جا, وہ بٹھا لیا گیا. ملکہ بخاری باہر آئیں, چلو بیٹھ جاؤ, چلی گئیں. شیریں مزاری صاحبہ ایک بار رہا گرفتار, دوسری بار رہا گرفتار, عدالت نے کہا مزید گرفتار نہیں کرنا, تیسری بار رہا, تیسری بار گرفتار. اب عدالت کہہ رہی ہے چھوڑ دو, وہ چھوڑا بھی نہیں جا رہا. ہم کیا دیکھ رہے, جج صاحب آپ دیدہ, اس عدالت میں جج صاحب آپ دیدہ, اس عدالت میں جج صاحب آپ دیدہ, اس عدالت میں جج صاحب آپ دیدہ. مطلب جج آپ دیدہ, جج رونے کے لیے ہوتا ہے یا مجرموں کو رلانے کے لیے ہوتا ہے؟ وہ یعنی کہ رونے کی تو نہیں تنخواہ لے رہے, انہیں کسی کوئی صحیح سے بتا دے کہ ان کی کیا نہیں. مطلب میں حیران ہوں. دیکھیے ہمارے یہاں توہین عدالت بھی ایک بڑی سخت چیز ہے, لیکن جج صاحب کو چاہیے, یہ جو پولیس سن ہی نہیں رہی, وہ اس پولیس سے جواب تو مانگیں. جواب نہیں ملتا تو کم از کم جواب نہ دینے والے کو سسپینڈ کریں. ہمارے یہاں توہین عدالت لفظوں پہ لگ جاتی ہے. اس نے یہ کہا توہین لگا دو. اصل توہین کیا ہے؟ اصل توہین یہ ہے کہ عدالت نے ایک فیصلہ دیا, اس فیصلے پہ عمل نہیں ہوا, یہ ہے توہین. صحیح. ہمارے توہین پہ عمل ہی نہیں ہوتا. عمران ریاض کا جرم سوال ہے, تو سوال کا معتبر جواب دے کر اسے خاموش کروانا آسان ہے یا اسے اٹھا کر چھپا لینا؟ دیکھیے سوال کا جب جواب نہیں ہوگا نا تب ہی پھر اگلا قدم ہوگا. تو سوال کا جواب کب نہیں ہوتا؟ جب بنیاد غلط ہوتی ہے. تو اس لیے یہ ہو رہا ہے. لائی گئیں کٹہرے میں کتنی عدالتیں, قانون لاجواب ہوا یا نہیں ہوا, جو آج تک کیا گیا احسان کی طرح اس ظلم کا حساب ہوا یا نہیں ہوا. الگ کی اسکرین پر کسی اور خبر کے ساتھ پھر ملتے ہیں.